यूके में एक गैंग पकड़ा गया है जिसमें बहुत सारे पाकिस्तानी शामिल हैं और इनको मजमूई तौर पर 50 साल कैद की सजा सुनाई गई है। मैं आपको बताता हूं कि आखिर इनका जुर्म क्या था, क्यों इतनी बड़ी इनको सजा दी गई है, आखिर किस किस्म का इन्होंने फ्रॉड किया था, इनके नाम क्या है, इनकी उम्रें कितनी हैं, इनकी तस्वीरें भी आपको दिखाते हैं। तो बिल्कुल ये ताज़ा तरीन वाकया है आपके साथ जो शेयर करने लगा हूं, जरा ध्यान से और गौर से सुनिएगा। ऐसी वीडियोस बनाने का मकसद ये नहीं है कि किसी कम्युनिटी को बदनाम करना है। ये वो खबरें जो ऑलरेडी मीडिया पे आ चुकी होती हैं उसके बाद मैं फिर बयान करता हूं, ताकि मजीद जिन लोगों को नहीं पता उनको हम बता सके। और हमारा तो चैनल भी यही है ना कि इसमें क्राइम स्टोरीज ज्यादा जो है ना वो पेश की जाती हैं। तो ये जनाब जो फ्रॉड करने वाला गैंग है, ये टोटल 12 लोग थे, लेकिन 9 लोग ऐसे थे जिनको बर्मिंघम क्राउन कोर्ट ने सजा दी है। इनका इनका जो सरगना है वो भी पकड़ा गया है। और ये जो लोग पकड़े गए हैं इनमें एक ऐसा बंदा भी शामिल है जो कि पाकिस्तान में जब था तो उसको जमीन के तनाजे के सिलसिले में सजाए मौत हो गई। उसके बाद उन्होंने अपील की तो उसको उम्र कैद की सजा जो है ना, सजाए मौत की सजा उम्र कैद में बदल गई। और उसके बाद फिर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया तो 10 साल बाद उसको रिहाई मिली और उसके बाद यूके चला गया, वहां जाके इस फ्रॉड में फंस गया। चले जल्दी से आपको ये मैं तफसील से आगाह करता हूँ। इस फ्रॉड गैंग ने असल में किया ये था कि 2020 में जब कोरोना की वबा आई थी उस वक्त ग्रांट्स दी गई थी गवर्नमेंट की तरफ से, और इन्होंने बहुत सारी जो स्मॉल बिजनेस कंपनीज बना ली थी जाली, और गवर्नमेंट से पैसे हथियाए थे। जो इन पर इल्जाम साबित हुआ है वो है तकरीबन 23 लाख से 30 लाख पाउंड जो इन्होंने फ्रॉड के जरिए गवर्नमेंट से हासिल किया। ठीक है ना, 23 लाख पाउंड से 30 लाख पाउंड के दरमियान जो इन्होंने इतनी ज्यादा रकम मुख्तलिफ किस्म के जाली डॉक्यूमेंट्स तैयार किए, जाली कंपनियां बनाई गई और बैंक इन्वॉल्व किए, और इसके साथ साथ क्रिप्टो करेंसी जो है ना उसको इन्वॉल्व किया गया। कभी ये तुर्की जाते थे, कभी ये दुबई जाते थे, ताकि ये सारी रकम जो है ना इसको किसी तरीके से ठिकाने लगाया जा सके। लेकिन बंदा क्या कहता है कि 2 नंबरी एक हद तक तो चल सकती है लेकिन सारी जिंदगी नहीं चल सकती, एक दिन पर्दा चाक हो ही जाता है। मजीद मैं आपको तफसीलात बताने से पहले इनके नाम बता दूं। इस जो गैंग है जो जिसको जेल की सजा हुई है, इनका जो लीडर था, जो सरगना था, उसका नाम है जी किदरत दियास। इसकी उम्र 51 साल है, 51 साल है इसकी एज। और ये मोसेली बर्मिंघम में जो है ना वो रहता है। और इसके टोटल 11 बच्चे हैं, कुछ इसके स्टेप किड्स हैं और कुछ इसके अपने हैं। 11 बच्चों का ये बाप है। तो इसको जनाब सजा सुनाई गई है 7 साल और 7 महीने। इसके बाद है जनाब उमैर यूसुफ, इनकी एज 40 साल है और ये भी बर्मिंघम में एक सुबर्ब है वहां पे रहते हैं। और इन्होंने भी जो है ना वो फ्रॉड में जो है ना हाथ बटाया था अपने गैंग का। तो इनको जनाब 8 साल की सजा सुनाई गई है। साजिद हुसैन 36 साल इनकी उम्र है और ये जनाब इनको सजा सुनाई गई है 5 साल। इसके बाद है जी समीर मोहम्मद, 34 साल इनकी एज है और इनको 4 साल और 9 महीने की सजा सुनाई गई है। इसके बाद है जी नौदीन, इसकी एज है 32 साल और इनको सजा सुनाई गई है 5 साल 3 महीने। जबकि उसामा बिन तारिक है 26 साल के और इनको जनाब सजा सुनाई गई है 4 साल की। इसके बाद जनाब तसद्दुक हुसैन है जिनकी एज है 54 साल, इनको जनाब सजा सुनाई गई है 4 साल और 9 महीने। जबकि ईमान हुसैन 24 साल इनकी एज है और इनको सजा सुनाई गई है 4 साल और 9 महीने। इसके बाद है जी नकीब शकुर्त, इनकी एज है 26 साल और हॉल ग्रीन के ये रहने वाले हैं, बर्मिंघम का एक सुबर्ब है और इनको सजा सुनाई गई है 4 साल और 9 महीने। इसके साथ साथ जी अल हारिस हुसैन 30 साल इनकी उम्र है और इनको जनाब सजा सुनाई गई है 2 साल और 2 महीने। और इसके बाद है जी जिशान अहमद जिनकी एज 30 साल है और इनको भी सजा सुना दी गई है। इनमें जो साजिद हुसैन है जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से था और कुछ अरसा पहले ये पाकिस्तान में थे और इनकी एक जगह के तनाजे पे जो है ना वो लड़ाई हो गई थी पाकिस्तान में और कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया था साजिद हुसैन पर, इनकी वालदा पर, उनके वालिद पर। बाद में सबको अरेस्ट कर लिया गया और इनकी वालदा और वालिद को बाद में जमानत पर रिहा कर दिया गया। जबकि जो साजिद हुसैन के डिफेंडर वकील थे यूके में, उन्होंने ये सारी तफसीलात अदालत को बताई हैं कि साजिद हुसैन पर मुकदमा बन गया था, इनको सजाए मौत हो गई थी क्योंकि इनके माँ बाप को तो छोड़ दिया गया था, इसको सजाए मौत हो गई थी। और उसके बाद फिर जनाब ये इसने जेल में सजा काटनी शुरू कर दी। फिर इसने उन्हें हाई कोर्ट में अपील की
تو ہائی کورٹ سے ان کی جو سزا موت تھی وہ عمر قید میں یعنی 25 سال اس کو سزا کی قید جو ہے نا وہ برقرار رکھی گئی، سزائے موت ٹل گئی۔ انہوں نے بعد میں پھر سپریم کورٹ سے رجوع کیا تو اوورآل ان کی جو ساری سزائیں ختم ہو گئی، اور اس وقت تک اس کو 10 سال ہو گئے تھے جیل کی سلاخوں کے پیچھے۔ یہ ساجد حسین جس کو ابھی سزا سنائی گئی ہے، تو ساجد حسین ابھی جیل میں ہی تھا پاکستان میں، تو جیل میں اس کو ایک ایسا قیدی ملا، ایک ایسا آدمی ملا جس نے کہا کہ میں آپ کی کسی طریقے سے بات کروا دیتا ہوں کیرت دیاز سے، جو کہ یو کے نیشنل ہیں اور وہ آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں اپیل کے لیے۔ تو کیرت نے اس ساجد حسین کی جو ہے نا وہ ضمانت دیا، اس کو چھڑانے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس کے بعد پھر ساجد حسین نے کو وہ یو کے لے کے چلا گیا۔ ساجد حسین 36 سال جس کی ایج ہے، یہ چلا گیا یو کے، وہاں جا کے اس نے پرسنلی کیرت جو ہے نا کیرت دیاز جو سرگنا تھا اس گینگ کا، اس سے ملاقات کی اور پھر کہا کہ آپ نے مجھ پر بڑا احسان کیا ہے، مجھے جیل کی سلاخوں سے چھڑایا ہے، اب جناب آپ نے تو مجھے خرید لیا ہے تو میں آپ کے ساتھ ہوں۔ تو ساجد بھی اپنے احسانوں کا بدلہ چکانے کے لیے وہ اس گینگ میں شامل ہو گیا، کیرت دیاز کے گینگ میں، اور انہوں نے بھی جناب فراڈ کرنے شروع کر دیے۔ کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو بینکوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے، کچھ ایسے لوگ تھے جو جعلی ڈاکومنٹس تیار کرتے تھے، اور یہ سارا ایک گینگ منظم طریقے سے کام کر رہا تھا اور کامیاب ہو گیا اپنے سارے مقاصد میں، لیکن اب تو پکڑا گیا نا۔ تو اس کے بعد پھر یہ جو ساجد حسین ہے نا، یہ بھی اس گینگ میں اب جو ہے نا اس کو بھی سزا ہو گئی ہے، اور اب یہ بھی سلاخوں کے پیچھے جو ہے نا وہ چلا گیا ہے۔ یہ جناب آپ کو بتا دوں کہ ساجد حسین جو ہے نا اس کی سزا جو ہے نا وہ ہوئی ہے 5 سال، یعنی کہ یہاں 10 سال وہ کسی کو مارنے کے جرم میں سزا کاٹ کے وہاں گیا، وہاں جا کے پھر جناب جرائم کی دنیا میں قدم رکھ لیا، اور 5 سال کے لیے وہاں جہاں کوئی معافی نہیں ہے، یہاں تو معافی ہو سکتی ہے نا، وہاں 5 سال کا مطلب 5 سال ہی ہے۔ تو دوستو یہ جو ابھی ریسنٹ واقعہ پیش آیا، جو میں آپ کو اس کی جلدی تفصیلات بتائی ہیں، میں زیادہ لمبی ویڈیو اس لیے نہیں بناتا کہ میری 7-8 منٹ کی ویڈیو بھی بعض لوگوں کو کہتے ہیں جناب اتنی لمبی ویڈیو بناتی ہے، تو بھائی پھر ڈیٹیل بتانی ہوتی ہے تو وہ 1 سیکنڈ یا 2 سیکنڈ میں یا 10 سیکنڈ میں تو نہیں بتائی جاتی نا۔ یہ ٹک ٹاک ویڈیو تھوڑی ہے کہ جسٹ 15 سیکنڈ کی بنا دی، یہ ولاگ ہوتے ہیں یوٹیوب کی، اس میں بھی پوری ڈیٹیل سے جو ہے نا وہ بتایا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب یہ جو ابھی کمیونٹی آئی ہے، اب کچھ لوگ کہیں گے جی دیکھیں جی سارے مسلمان ہیں، کچھ کہیں گے دیکھو جی سارے پاکستانی ہیں۔ بھائی مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم نے ہائی لائٹ کرنا ہے کہ کس کمیونٹی کے لوگ زیادہ گینگ کرتے ہیں، یہ کوئی کمپٹیشن نہیں چاہ رہا۔ جو خبر آئے گی، خواہ وہ انڈین ہے، بنگلہ دیشی ہے، پاکستانی ہے، یا کسی اور کنٹری کے، افغانستان کے، اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے، ثابت ہو گیا، سزا سنا دی گئی ہے، نیٹ پہ وہ خبر آ گئی ہے، تو ہم بھی اس کو بیان کر دیتے ہیں۔ تو اگر بعض اوقات کچھ دوست ایسے ہیں کہ جو کہہ دیتے ہیں نہیں جی اچھا انہوں نے خبر نہیں سنی ہوتی پہلے، اگر میں کوئی خبر بتا رہا ہوں نا تو انہوں نے پہلے نہیں سنی ہوتی، تو وہ پتہ کیا کہہ دیں گے، نہیں جی جی جھوٹ ہے گا، اساں تے سنی نہیں کتے۔ بھائی آپ نے نہیں سنی تو اسی لیے آپ کو بتا رہے ہیں نا، اور اگر پھر بھی آپ کو میری کسی سٹوری پہ یقین نہیں ہوتا تو اس کا سمپل طریقہ ہے، آپ اس پہ کمنٹ کرنے کی بجائے نا کہ جی یہ سٹوری جھوٹ ہے، آپ گوگل سرچ کر لیا کریں، اگر گوگل استعمال کرنا آتا ہے نا، اگر نہیں آتا پھر تو آپ کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر آپ گوگل استعمال کر سکتے ہیں تو وہاں پر جسٹ لکھ دیا کریں، فار ایگزامپل ابھی میں آج کی جو خبر آپ کو بتا رہا ہوں کہ جی یو کے میں جو 12 لوگ ہیں ان کو سزا سنائی گئی ہے 50 سال کی، اگر آپ کو یہ خبر لگتا ہے کہ میں اپنے پاس سے بتا رہا ہوں تو آپ گوگل پہ جا کے لکھ لیا کریں کہ جی یو کے گینگ جیل، اس طرح کا لفظ لکھ لیا کریں نا، تو آپ کے سامنے وہ ساری اس کی ڈیٹیل آ جایا کرے گی۔ میں کبھی جھوٹی خبر اس چینل پہ نہیں بتاتا، نہ کوئی مجھے شوق ہے اس چیز کا، اب جھوٹی بتاؤں بھی کیا، سچی خبریں اتنی زیادہ کرائم سے بری پڑی ہیں، وہ ہمیں سنانے کا ٹائم نہیں ملتا، تو جھوٹی کیوں ہم بنائیں گے؟ کرائم پوری دنیا میں بہت زیادہ ہے، ہمیں خوشی نہیں ہوتی کہ یہ خبریں ہم بیان کرتے ہیں، لیکن یہ چینل ہی جو ہے نا اسی طرح کی خبروں کا ہے۔ ہماری مجبوری ہے کہ یہاں پہ ہم ناچ گانا نہیں دکھا سکتے، یہاں پہ آپ سیاست کی خبریں نہیں دکھا سکتے، عمران خان یا نواز شریف یا زرداری کی خبریں نہیں دکھا سکتے، یہ کرمنل سٹوریز کا چینل ہے۔ اس لیے کچھ لوگ کہتے ہیں جی تہاڈے کو ساریاں پٹھیاں ہی خبراں نے، تہاڈے کو ساریاں ہی خبراں نے۔ بھائی میرا بھائی یہ چینل اسی خبروں کے لیے بنایا گیا ہے، باہر کے جو ملکوں کے حالات ہیں وہاں پہ کرائم ہوتا ہے، جرائم ہوتا ہے، یا ایون سم ٹائمز وہاں کی اچھی خبریں بھی ہوتی ہیں، وہ بھی اس چینل پہ موجود ہوتی ہیں۔ بہرحال یہ اب تک کی تازہ ترین تھی جس میں ہم نے آپ کو کوشش کی جلدی بتانے کی کہ کتنے لوگ جو ہے نا وہ جرائم میں ملوث سے کس قسم کا جرائم کرتے تھے۔ کووڈ میں اگر امداد آئی مستحق لوگوں کے لیے تو انہوں نے جناب جمپ مارا اور سوچا کہ جناب پیجو مفت مال ونڈیا جا رہا ہے، کاغذ تیار کرو، جعلی کمپنیاں بناؤ، کھولو پیسے گورنمنٹ کو، لیکن جو پیسے دینا جانتا ہے نا وہ واپس لینا اس سے اچھے طریقے سے جانتا ہے۔ جہاں رہیں خوش رہیں، اور اسے کوئی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔